جو ناظرین آپ دیکھ سکتے ہیں کہ محمد حفیظ اس وقت یہاں موجود ہے اور مختلف مختلف بیٹ والوں کے پاس جا کے ان کو پریکٹس بھی کروا رہے ہیں, خود بھی کروا رہے ہیں, اور کبھی شاہین کو بلاتے ہیں ان کو سمجھاتے ہیں, اور کبھی بابر اعظم کو بلاتے ہیں ان کو سمجھاتے ہیں, اور اب جا کے وہ شاہین کے پاس کھڑے ہو گئے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ سرفراز احمد کو کچھ بول رہے ہیں, اور ہم نے دیکھا کہ حفیظ اس وقت سرفراز احمد کے ساتھ گپ شپ کر رہے ہیں, اور کبھی تھوڑا سا مجھے یاد ہے یہ بھی دیکھا کہ محمد حفیظ عمر گول سے اجمل کے ساتھ ان کی میٹنگ یہاں پہ کافی دیر جاری رہی, 10 سے 15 منٹ وہ آپس میں یہاں بات بھی کرتے رہے. تو ہم نے دیکھا کہ حفیظ جو کہ اس وقت ایکٹیو نظر آ رہے ہیں اور یہاں پہ دیگر کھلاڑیوں کے پاس جا کے ان کو سمجھا رہے ہیں. Thank you.